بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقامات وزيارات مدينة منورة کے سلسلے میں آج ہم موجود ہیں بئر غرس کے پاس. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے تو مدینہ منورہ میں میٹھے پانی کی قلت تھی. یہ کنواں ان خوش نصیب کنووں میں سے ایک کنواں ہے جس کا پانی میٹھا تھا, اور یہ ملکیت تھا سعد ابن خیثمہ رضی اللہ عنہ, جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان تھے ہجرت کے شروعات کے دن میں قبا کے علاقے میں. جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قبا کے علاقے میں قیام رہا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ یہاں پہ آ کے اس کنویں کا پانی پیتے تھے. ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے آج کی رات بہشت کے کنووں میں سے ایک کنویں پر صبح کی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صبح کو بئر غرس پر پہنچے اور وضو فرمایا اور اپنا لعاب مبارک اس کنویں میں ڈالا, اور جب آپ کے سامنے شہد پیش کیا گیا تو اس شہد کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کنویں میں انڈیل دیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا علی, جب میرا وصال ہو جائے تو مجھے غرس کنویں کے پانی سے 7 مشکیزوں سے مجھے غسل دیا جائے, اور پھر وصیت کے مطابق سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی کنویں کے پانی سے آخری غسل دیا گیا, اور یوں یہ کنواں ہمیشہ کے لیے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں کا مرکز بن گیا, اور اس کنویں کی نسبت ہمیشہ کے لیے سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑ گئی. یہ کنواں مسجد قباء کے شرق کی طرف 1 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. دار الحجرہ اسکول کے ساتھ بالکل اٹیچ ہے, اور یہاں آپ اپنی کار کے ساتھ بالکل بآسانی پہنچ سکتے ہیں, اور مسجد نبوی سے تقریباً 3 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے. ہمارا یہ سلسلہ زیارات مدینہ منورہ انشاءاللہ جاری رہے گا. آپ سب سے گزارش ہے, اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں, اور چینل کو سبسکرائب کریں.